شہ ابرار پہ چلیے، خار بھی گل بن جائیں گے۔ جی ناظرین کرام، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے دوسرے روح پرور سیگمنٹ کا وقت ہوا چاہتا ہے، جس کا نام ہے نور ارشادات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور اس سیگمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہوتی ہیں ہماری بہن تسنیم اختر۔ تسنیم، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج رمضان المبارک کے حوالے سے ہمیں کون سی حدیث مبارکہ آپ سنانے جا رہی ہیں؟ آج کی حدیث کا عنوان اگر کہیں تو ہم یہ کہیں گے کہ باب الریان کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ یہ حدیث بھی بخاری اور مسلم سے لی گئی ہے، اور حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے۔ حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے دروازوں میں ایک خاص دروازہ ہے جس کو باب الریان کہا جاتا ہے۔ اس دروازے سے قیامت کے دن صرف روزہ دار داخل ہوں گے، سبحان اللہ، ان کے سوا کوئی اس دروازے سے داخل نہ ہو سکے گا۔ اس دن پکارا جائے گا کہ کدھر ہیں وہ بندے جو اللہ کے لیے روزہ رکھا کرتے تھے اور بھوک پیاس برداشت کیا کرتے تھے، اور پکارا جائے گا اور وہ پکار پر چل پڑیں گے، اس کے علاوہ کسی اور کو اس دروازے سے داخلے کی اجازت نہ ہوگی۔ جب روزہ دار اس دروازے سے جنت میں پہنچ جائیں گے تو اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا۔ کتنی پیاری بات ہے، پریویلیج کی بات ہے بھائی، پروٹوکول کے ساتھ روزے دار جنت میں داخل ہوگا انشاءاللہ، ریڈ کارپٹ کے ساتھ۔ واہ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے خوبصورت سے خوبصورت روزہ رکھنے کی، اور خوبصورت سے خوبصورت رمضان گزارنے، خوبصورت اعمال کرنے کی جو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہونے والے ہوں۔ بے شک، آمین یا رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ تسنیم، جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ مدحت کیوں نہ اس کی کریں وہ، مدحت کا